بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. آپ کا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر ثواب سمجھتے ہوئے میرے ساتھ پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا. ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اس صورت نو میں جانا کھا اس صورت نو میں جانا کھا جانا کھا کے جان جہانا کھا سچ آکھت رب دی شانا کھا سچ آکھت رب دی شانا کھا جس شان تو شانا سب بڑیا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.